अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काबिल एहतराम दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब जो हाल ही में गिरफ्तार हुए अपने एक बयान की वजह से, हालांकि उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन उसका कितना बड़ा फायदा उम्मत मुस्लिमा को हो रहा है, आप इस वीडियो को देखकर इंशाअल्लाह अंदाजा लगा लोगे कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की गिरफ्तारी उम्मत को जोड़ रही है। हर मसलक के उलमा इकराम अपने अपने फिरके के मसलक के मसाइल को छोड़कर एक हो रहे उम्मत मुस्लिमा के लिए। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को पूरा देखें, देखने के बाद आप जरूर एक अच्छा कमेंट करें कि उलमा के बारे में आपकी अपनी क्या राय है, और मुफ्ती साहब की रिहाई के लिए दुआ वाला जुमला कमेंट में जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक कर दूसरों तक शेयर भी करें। आप सबसे पहले इंशाल्लाह इस वीडियो को देखें, फिर हम आखिर में चंद बातें करेंगे जो हम सब के लिए बड़े फायदेमंद होंगे। आप सबसे पहले इंशाल्लाह इस वीडियो को, देश में मिली मसाइल को लेकर जो हालात है और मुसलमान जिस तरह मसलकों में बंटकर एक दूसरे की मुखालफत में लगे रहते हैं, उसे दूर करने के लिए कोलकाता के सम्माननीय उलमाए दीन ने काफी संख्या में मेटिया बुरुज की धनकेती मस्जिद में मजलिस उलमाए इस्लाम के जिम्मेदारों से मुलाकात की और ये अपील करते हुए कहा कि अपने अपने मसलक पर कायम रहते हुए दीन और इस्लाम की खातिर एक होकर मिली मसाइल के लिए आवाज बुलंद करें। कि आज इस मस्जिद में, धानखेती की मस्जिद में सारे उलमा इकट्ठा हुए हैं, जिसमें हर मसलक के लोग हैं, और सबों ने मिलकर मुत्तफ़क़ा तौर पर यह तय किया है कि इंशाअल्लाह ताला मिली मसाइल को हम मुत्तफ़क़ा तौर पर देखेंगे और मुत्तफ़क़ा तौर पर हम उसको उठाएंगे। अपनी शनाख्त और अपने मसलक पे कायम रहते हुए मिली मफादात के लिए हम एक होकर आवाज़ बुलंद करें, ताकि दुनिया को ये महसूस हो जाए कि हमारी मसलकें मुख्तलिफ ज़रूर हैं, लेकिन हम दीन और इस्लाम और अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर एक आवाज़, दो जिस्म एक जान की तरह है। और इस दौरान मजलिस उलमाए इस्लाम के जिम्मेदारों ने प्रतिनिधिमंडल का इस्तकबाल करते हुए मुद्दे की सराहना की, जिसके बाद वहां एक दूसरे को मिठाई खिलाकर जश्न का इजहार किया गया। इससे पहले उलमाओं का इस्तकबाल गुलदस्ता देकर किया गया। हालांकि धनकेती मस्जिद के इमाम साहिबुल कादरी ने 2 जुलाई को खिलाफत कमेटी के सदस्य साकिर साहब के उस बयान की मजम्मत की जिसमें उन्होंने अजान की शुरुआत में नफरत फैलाने की बात कही थी। मौलाना साकिर साहब को खिलाफत कमेटी से निकालने और इस्लामी तरीके से माफी तलाफी करने की भी उन्होंने मांग की। मसाइल के ताल्लुक से उन्होंने शमूलियत की जो बात कही, हम लोग जो उनका वेलकम करते हैं। आपको बता दें कि हिंदुस्तान में बरेलवी और देवबंदी के साथ ही कई मसलक हैं जिसकी बुनियाद पर कौम बटी हुई नजर आती है। ऐसे में कोलकाता के सम्माननीय मौलानाओं के इस कदम की लोगों ने सराहना की। और ये मुझे बोलते हुए आपको बहुत खुशी हो रही है कि आज ये तारीख साज काम हो गया है कि सब मकतब फ़िक्र के लोग जो हैं एक प्लेटफॉर्म पे आ गए कि तमाम मसलक के लोग जो हैं, अलग अलग मसलक के लोग सबसे मिलकर एक मुश्तरका हम लोग एक कमेटी की तश्कील होगी जो तालिब रहमानी साहब करेंगे, कन्वीनर हैं। बहरहाल उलमाओं का ये पैगाम पूरे देश में जाए, इसी की उम्मीद तमाम उलमाए दीन कर रहे हैं। इससे पहले कोलकाता के मिल्ली अल अमीन कॉलेज ऑडिटोरियम में भी एक बैठक की गई थी। ये उसी की एक कड़ी है। मेरे दोस्तों, आपने इस वीडियो को पूरा देखा, देखने के बाद क्या फरमा रहे उलमा इकराम? उलमा इकराम ये फरमा रहे हैं कि दीन मोहम्मद, दीन इस्लामिया के लिए हमारा जान, हमारे ईमान, हर चीज कुर्बान है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए दीन पर। यही तो उलमा है मेरे दोस्तों, जिनके बारे में कहा गया है अल उलमा वरसतुल अंबिया, कि ये आलिम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस। आलिम का मकाम मर्तबा कितना बड़ा है। एक आलिम की मौत पूरे आलम की मौत है। हर जगह उलमा इकराम की जरूरत पड़ती है। बच्चे की पैदाइश हो, अजान देने के लिए आलिम की जरूरत। जब निके का वक्त है तो आलिम की जरूरत। कोई मसले मसाला तलाक की बात है तो आलिम की जरूरत। शादी ब्याह का निके का वक्त आए तो फिर भी आलिम की जरूरत। हर जगह हमें उलमा की जरूरत पड़ती है। नमाज के लिए जाओ, इमाम साहब आलिम। हम दीन हदीस सीखने जाओ, उलमा इकराम। हर जगह आलिम। बल्कि रिवायतों के अंदर आता है कल क़यामत के दिन सारी उम्मत परेशान होगी। सबसे पहले उम्मत मोहम्मदिया की सिफारिश लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो जमात जाएगी वो उलमा इकराम की होगी, क्योंकि नबी के वारिसीन है ना। उलमा का इतना बड़ा मर्तबा है
اور میرے دوستوں، یہ ہمارا دیش، ہمارا بھارت، ہمارے ہندوستان کو آزاد کرانے کے اندر سب سے بڑی قربانی علماء کی ہے کہ علماء نے بے شمار قربانیاں دی ہیں۔ آج ہمارے عالم دین لوگوں کی علماء کی قربانیوں کو بھلا دیا گیا ہے، نام و نشان تک مٹا دیا گیا ہے، بلکہ تاریخی کتابوں میں آتا ہے کہ آزادی کے وقت شاملی سے لے کے میرٹھ تک جتنے درخت تھے، ہر درخت کے اوپر ہر عالم کی لاش لگی ہوئی تھی۔ راوی لکھتے ہیں، روایت لکھنے والے مورخ لکھتے ہیں کہ کم سے کم 50,000 علماء کرام کی لاشیں درختوں پر لٹکی ہوئی تھی اس ہندوستان کو آزاد کرانے میں۔ مفتی سلمان صاحب کی گرفتاری ضائع نہیں ڈالی ہے، بلکہ الحمدللہ یہ تو امت کے لیے خیر کا سبب بن رہا ہے۔ ایک اللہ والے فرماتے ہیں علماء کا اختلاف امت کے لیے خیر کا ذریعہ ہے، اور امت کے اختلافات یہ فتنہ ہے، لیکن علماء دین ہے، ان کے اختلافات امت کے لیے خیر کا سبب ہے کہ امت کے لیے کوئی نہ کوئی خیر آتی ہے۔ اسی لیے جب بھی ہمارا کوئی معاملہ آئے، کوئی معاملات پیش آئے، کسی بھی معاملہ، ہمارے گھریلو معاملات کے اندر، میاں بیوی کے مسائل کے اندر، اولاد کے اندر، ہماری پراپرٹی کے مسائل کے اندر، طلاق کے، شادی کے، سب سے پہلے ہم علماء سے رابطہ قائم کریں، اپنی مرضی سے کوئی بھی قدم نہ اٹھائیں، کیونکہ یہ نبیوں کے وارث ہیں، یہ صحیح راستہ دیں گے، ہمیں جینے کا طریقہ سکھائیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو بتائیں گے، تو ہم علماء کا دامن نہ چھوڑیں۔ آج یہودیوں نے سب سے زیادہ جو سازش کی یہی ہے کہ عوام کا تعلق علماء سے ٹوٹ جائے۔ جس وقت میرا اپنا پنجاب کا سفر ہوا، وہاں پر جو عذاب آیا تھا، وہاں پر جو غدر ہوا تھا، 30 لاکھ مسلمان تھے، 10 لاکھ مسلمان مرتد ہو گئے، 10 لاکھ مسلمانوں کو کاٹ دیا گیا، 10 لاکھ مسلمان پڑوس میں چلے گئے۔ یہ کیوں ہوا؟ بتایا یہ جاتا ہے کہ اس وقت پنجاب جیسے شہر کے اندر 4,500 مساجد تھی، 200 خانقاہیں تھی، 400 مدرسے تھے۔ جب امت کا تعلق علماء سے ٹوٹا تو پھر اللہ کی طرف سے پکڑ آئی۔ آج ہمارا اپنا تعلق بھی ہمارے علماء سے ٹوٹا ہوا ہے، تو ہم ہر مسئلے مسائل کے اندر ہم اپنے عالم دین کا دامن پکڑے، ان سے پوچھیں۔ آج ہم نے گوگل بابا کو پکڑ لیا، جو بھی پوچھنا ہو موبائل سے پوچھ لیتے، جیسے موبائل تو عالم بن گیا اور گوگل مفتی ہو گیا۔ تو میرے دوستوں، صحیح دین تو علماء کرام نہیں دیں، یہ موبائل نہیں دے گا۔ علماء کرام کے پاس بیٹھیں گے، ان کی صحبت میں بیٹھیں گے، ارے ایک عالم کی زیارت کرنا بھی ثواب ہے، ان کی صحبت میں رہنا بھی ثواب ہے۔ عالم کا مرتبہ کتنا بڑا ہے۔ ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ ایک عالم صرف سو رہا ہے، لیٹا ہوا ہے، آرام کر رہا ہے، اور ایک شخص جو عابد ہے، عبادت کر رہا ہے، وہ عابد 100 رکعت نفل نماز پڑھ لے گا، وہ عالم کے اجر ثواب کو نہیں پہنچ سکتا جو صرف لیٹا ہے، آرام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر جو اس کو اجر ثواب دے گے۔ ہمارے علماء کا اتنا بڑا مرتبہ ہے، ہر مسلک کے جو جس مسلک میں رہنا ہے، مسلک کا کوئی جھگڑا نہیں، لیکن ہم امت بن کر رہے ہیں۔ جس کو اہل حدیث بن کر رہنا اہل حدیث بنے، جس کو سنی بننا ہے سنی بن کر رہے، جس کو جماعتی بننا ہے جماعتی بنے، جس کو وہابی بننا ہے وہابی بنے۔ ہر نیکی کا فیصلہ کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے۔ ہم ایک دوسرے کے جھمیلے میں پڑھ کے آپس کے اندر پھوٹ پیدا نہ کریں۔ قرآن تو کہتا ہے لا تکرف الدین، کہ دین کے اندر تفرقہ پیدا مت کرو ورنہ اللہ تمہاری ہوا اکھاڑ دے گا۔ ایک جگہ حدیث قدسی اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں آپس میں الجھو مت، آپس میں لڑو مت، ورنہ اللہ تمہاری ہواؤں کو اکھاڑ دے گا اور تمہارے مقابل میں دشمن کو بھاری کر دے گا۔ تو ہم آپس میں لڑ کر اپنے اتحاد کو توڑے نہ، ہم ملیں، ایک ساتھ رہیں، بلکہ ہم اس پوری دنیا کے اندر دین اسلام کو قائم کریں۔ اسلام تو سلامتی کا نام ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم سب کو دنیا میں کیوں بھیجا؟ لڑنے جھگڑنے کے لیے نہیں، آپس میں ایک دوسرے کے بہتان لگانے کے لیے، بلکہ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بھیجا ہے کہ اللہ نے خود کہا ہے کہ ہم نے آدم کو اپنا خلیفہ بنایا، اپنا نائب بنایا، تاکہ جو آسمانی دنیا سے اللہ نے حکم بھیجے، آسمانی دنیا سے جو اللہ نے احکام بھیجے، انسان اس کے پر عمل کر کر دوسروں تک پہنچائے۔ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ تو ہم صحیح دین علماء سے سیکھیں، یہ موبائل سے نہیں، یہ گوگل بابا سے نہیں، یہ مفتی موبائل سے نہیں سیکھے، بلکہ علماء سے سیکھے۔ صحیح دین تو عالم دیں گے۔
موبائل کے اندر تو کچھ ایسے ویب سائٹ ہے 2,60,000 جس کی وجہ سے بہت ساری حدیثوں میں خلط ملط کیا گیا. اس کے اندر آپ کو صحیح حدیثیں نہیں ملے گی. اگر حدیث ملتی بھی ہیں اس کی تحقیق کریں کہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے. ہاں کہ ایسا نہ ہو کہ غلط حدیثیں بیان کر کے ہمارا ایمان خطرے میں پڑ جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بات کو میں نے نہیں کہا اور وہ شخص اس بات کو لوگوں تک پہنچائے وہ شخص اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اسی لیے ہم علماء کی قدر کریں, علماء کی صحبت میں رہیں تاکہ ہماری دنیا آخرت دونوں میں اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کر اپنے دوستوں تک بھی شیئر کریں اور مفتی سلمان صاحب کے لیے ہر کوئی دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں بہتر فیصلہ فرمائے, کیونکہ قرآن کی بھی قاعدہ ہے نا وَمَكْرُ مَكْرَ اللَّهِ خَيْرٌ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. کوئی کتنا بھی مکر کر لے خیر کرنے والی ذات اللہ کی ہے. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ مفتی سلمان اظہری صاحب کے حق میں اللہ بہتر اور حق ہی فیصلہ کرے گا. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک اپنے پریوار کا نمازوں کی پابندی کے ساتھ خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.